इन तमाम तर चीज़ों के ऊपर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे सबसे पहले हबीबुल्लाह मियाँ, जो कि सीनियर जर्नलिस्ट हैं और बहुत गहरी नज़र रखते हैं करंट अफेयर्स पर। मियाँ साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। मियाँ साहब, आज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को सऊदी अरेबिया में जो एक बहुत अच्छा बड़ा प्रोटोकॉल भी दिया गया और अवार्ड भी दिया गया, इसको आप कैसे देखते हैं? अगर हम कल की स्पीच देखें तो उसके अंदर भी उन्होंने सऊदी अरेबिया के खास तौर पे अपने साथ पाकिस्तान के साथ मुमासलत की और एक ही इकाई है हमारी, वो है ला इलाहा इल्लल्लाह, और आज ये अवार्ड मिला। और उस अवार्ड के साथ ही मैं ये भी बताता चलूं कि भारत जो है उसको शदीद तकलीफ पहुंची है। तमाम तर जब भी पाकिस्तान को कोई बेहतर सरगर्मी कहीं नजर आती है तो भारत जो है वो जल के खाकसर हो जाता है। आप क्या कहेंगे इस तमाम तर सूरत हाल के ऊपर? गफारी साहब, असल में मसला ये है कि भारत है वो बिल्कुल तन्हा हो गया है आलमी सतह पर, और पाकिस्तान को तसलसल के साथ चिराई मिल रही है। पाकिस्तान की अहमियत जो है वो बढ़ रही है और दुनिया जो है वो शहीद के मार का हक के बाद जो है वो पाकिस्तान को खास अहमियत दे रही है। पाकिस्तान का वकार बुलंद हुआ है, पाकिस्तान की अहमियत दो चंद हुई है, पाकिस्तान की सलाहियतें निखर कर सामने आई हैं, पाकिस्तान की अफवाज ने जो है वो वाले कारनामे कर दिखाए हैं जो कि शायद दुनिया के लिए गिरता हैरत हैं, क्योंकि उन्होंने ऐसी एक जदीद जंग लड़ी है जिसका अभी तसव्वुर मुमकिन नहीं था। और वो लोग जो है वो ये समझने की कोशिश कर रहे हैं और पाकिस्तान को इस हवाले से जो है वो जिसको कहते हैं ना सर्टिफाइड एक्सपर्ट, तो वो जा रहा है। यही वजह है कि सऊदी अरब ने भी पाकिस्तान के साथ जो है वो एक दफाई माहिदा भी किया हुआ है। और इससे पहले जो था इंडिया वो मिडल ईस्ट में बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस रखता था। आपने देखा होगा कि मुत्तहिदा अरब अमारात समेत सऊदी अरब समेत दीगर ममालिक जो थे वो भी इंडिया के साथ अपने तल्लुकात डेवलप कर रहे थे, लेकिन ये इसके बाद मई के मार्का के बाद यूटर्न आ गया और ये सारे मामला जो हैं वो पाकिस्तान के हक में चले गए हैं। अब लोग पाकिस्तान के साथ रिलेशन डेवलप कर रहे हैं। आलमी सतह पर इंडिया को उनकी तन्हाई, भारतीय तन्हाई का सामना करना पड़ा है, जबकि पाकिस्तान के लिए दुनिया के दरवाजे खुल रहे हैं। तो यही वजह है कि इंडिया को जाहिर है उनको तो एक तकलीफ होनी है। हमें जो है वो इस सारे सिनेरियो से फ़ायदा उठाना चाहिए और पाकिस्तान जो है वो सफारती सतह पर भी आगे बढ़ रहा है और दुनिया के साथ माहिदों में भी आगे बढ़ रहा है, लेकिन इसमें हमें थोड़ा सा अपनी मैशत को और अपने मियाँ साहब अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो मैशत है वो भी बेहतर हो रही है और 2022 के बाद ये शायद पहली दफ़ा है कि जो उस वक्त एसेट से उसमें एक्सीड हुआ है। ये एक अच्छी खबर जो थी वो आज हमें मिली। और इसके साथ साथ मैं बात करना चाह रहा हूँ बांग्लादेश के हवाले से। जैसे ही बांग्लादेश के साथ हमारे मरासिम बेहतरीन हो रहे थे और हम बड़ा अच्छा उनके साथ चल रहा था और उसमें देखें भारत ने जो एक तरह से फिर वही अपनी हरकत जो है वो की और राह के गठजोड़ से एक एक्टिविटी करवाई। वहाँ पे एक जो उस्मान हादी हैं जो कि रहनुमा थे यूथ के, उनको उन्होंने मर्डर करवा दिया और उसके बाद उसको मानते भी नहीं हैं। तो और अब जो बातें कर रहे हैं वो पाकिस्तान और ISI को इन्वॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं। इस पर आप क्या कहेंगे कि क्यों, हमें क्या जरूरत है? हमारा तो बहुत अच्छा ताल्लुक है उनके साथ और जो मौजूदा सिनेरियो है उसके अंदर हमारा तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान और बांग्लादेश दोबारा बहुत कुर्बत में जा रहे हैं। देखिए, एक ना निज़ाम कुदरत भी है। तारीख का पहिया बहुत आहिस्ता से चलता है, लेकिन तारीख का पहिया जो होता है ना वो हक़ाइक़ को कभी कभी वो सामने ले आता है। इंडिया पाकिस्तान पर मुसलसल दबाव क्रिएट कर रखा था, इसके दहशत गर्दी को प्रमोट करता, बल्कि हम पर तो बहुत ज़्यादा जो है वो दबाव था कि जी इसे दहशत गर्द मुल्क करार दिया जाए। तो आज वो एक्सपोज हो गया, इंडिया वो खुद दहशत गर्द मुल्क बन गया है। उसकी वजह यह है कि हम उसे उस तरह से एक्सपोज नहीं कर सके, लेकिन बैनुल-अक़वामी वाक़यात ने उसे एक्सपोज किया। मसलन कनाडा में होने वाले दहशत गर्दी के वाक़यात के पीछे जो है वो इंडिया मुलव्वस था, अमेरिका में होने वाले वाक़या के पीछे जो है वो इंडिया मुलव्वस। अभी हाल ही में सिडनी में जो दहशत गर्दी का वाक़या हुआ है उसमें इंडिया मुलव्वस है। इसी तरीके से बेशुमार और ममालिक में होने वाले वाक़यात के पीछे जो है वो राह पूरी तरह मुलव्वस है। और अभी हाल ही में जो जिस तरीके से जो वो एक्सपोज
وہ اور کھل کے سامنے آیا ہے. ایران میں انہوں نے جو کچھ کروایا تھا، اور اس کے بعد افغانستان میں جو ہے پراپرٹی کر رہا ہے، اور وہاں جو ہے وہ دہشت گردی کے لیے ناصر فنانسنگ کر رہا ہے، بلکہ ان کو ٹیکنالوجی فراہم کر رہا ہے، ان کو ان کا سرکار بنا ہوا ہے، اور اس سے وہ صرف اس کا مقصد جو ہے وہ پاکستان کو دباؤ کریٹ کرنا. تو وہ تو اس کو الٹا پڑ گیا. اور جو بنگلہ دیش جو ایک سازش کے تحت علیحدہ کروایا گیا تھا، آج وہ پاکستان کے ساتھ دوبارہ آن ملا ہے، اور انڈیا ایکسپوز ہو گیا. ابھی بھی جو وہاں طالب علم رہنما دانی کو جو ہے وہ شہید کیا گیا ہے، اس کے پیچھے جو ہے وہ انڈیا پوری طرح ملوث ہے. ان کی پوری قوم جان گئی ہے بنگلہ دیش کی، اور وہ آج شدید نفرت پائی جا رہی ہے بنگلہ دیش میں انڈیا کے خلاف. اور ان کے تعلقات جو ہیں وہ انتہائی برے ترین دور میں داخل ہو گئے ہیں، اور وہ مطالبہ کر رہے ہیں جی کہ حسینہ واجد کو بھی ہمارے حوالے کرو، اور دانی کے قاتلوں کو بھی ہمارے حوالے کرو. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ انڈیا بیڈ پیج چل رہا ہے. اور وہ کہتے ہیں نا چور چوری سے جائے ہیرا پھیری سے نہ جائے. حسینہ واجد کو اقتدار سے تو ہٹا دیا، لیکن وہ وہاں پہ بیٹھ کے اپنے جو پہلے سے ان کی محبت میں گرفتار تھے ان کے ساتھ بیٹھ کے یہ پلاننگ کر رہی ہیں، اور دیکھیں کس طرح انہوں نے دوبارہ ایک طرح سے انارکی مچا دی ہے. درست آپ نے کہا. لیکن دیکھیں نا، میں جو بات کر رہا تھا نا کہ نظام میں قدرت ہے، قدرت ان انڈیا کو اس طرح ایکسپوز کرتی جا رہی ہے. جو وہ ان معاملات میں جو ہے وہ آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ کوئی نہ کوئی مدعا ہم پہ ڈالنے کی، یا وہ دوسرے ملکوں میں جو ہے وہ اپنا اثر و رسوخ بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ ان کے الٹا کھاتے میں پڑ جاتا ہے، اور وہ دنیا کے سامنے آ جاتی ہیں چیزیں. اور بری طرح وہ جو ہے وہ ہر فیلڈ میں بہت بری طرح انڈیا ایکسپوز ہو رہا ہے. اور پاکستان کی گڈی جو ہے نا وہ اس وقت ساتویں آسمان کو چھو رہی ہے. الحمدللہ. اور اللہ تعالیٰ خیر کریں گے انشاءاللہ. کوشش ہوگی کہ اس کو اسی طرح یہ اوپر رکھیں. آپ آج 2022 کے بعد زر مبادلہ ہمارا جو ہے وہ اب اوپر آیا ہے، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ ابھی اسی آپ کی بات سے ہی منسلک کر رہا ہوں کہ آپ نے کہا کہ پاکستان کی گڈی الحمدللہ چڑھی ہوئی ہے. اس گڈی کو کم کرنے کے لیے شاید ہی کسی کو ابھی کوشش کر سکے، کیونکہ بھارت نے کوشش کر کے دیکھ لی. وہ مئی کے اندر ان کو کس طرح آپریشن سندور کے اندر ہم نے ان کا کریا کرم کر دیا. ابھی ذخائر جو ہیں وہ 2022 کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئے ہیں. پاکستان کی مجموعی زر مبادلہ ذخائر 21.2 ارب ڈالر تک پہنچ چکے ہیں. یہ نمبر ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا. اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ سائن ہے، لیکن میں آپ کو بتاؤں غفاری صاحب، جب تک پاکستان کے انٹرنل استحکام نہیں آتا، جب تک افراتفری کی لہر ختم نہیں ہوتی، جس کے ہم نتائج جو ہے نا یا اس کے ثمرات کو نہیں سمیٹ سکتے اس طریقے سے، تو سب سے پہلے ہمیں جو ہے نا وہ کوشش کرنی چاہیے پاکستان کے داخلی استحکام کی. اور پاکستان کا سرمایہ کار جو ہے وہ اب جب تک اپنا سرمایہ نہیں نکالے گا اس وقت تک جو ہے پاکستان کے جو اندرونی کاروبار ہے وہ اس طرح سے نہیں پنپ سکتا. اس وقت لوگوں کو جو ہے نا بے روزگاری کا سامنا ہے، مہنگائی کا سامنا ہے. بلا شبہ یہ جو زر مبادلہ کے ذخائر پڑ رہے ہیں اس کا امپیکٹ آئے گا معیشت پر، اور آ بھی رہا ہے. لیکن اس کے جو ثمرات ہیں وہ عوام تک، گراس روٹ لیول تک اس وقت پہنچیں گے جب آپ کا اندرونی ملک جو ہے سرمایہ کار ایکٹیو ہوگا. وہ سرمایہ میاں صاحب آپ نے اندرونی ملک کی بات کی تو ہم تھوڑا اندرونی سیاست کی بھی بات کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، افغانستان اور بنگلہ دیش یہ جو بھارت ہیں یہ تو ہمارے دشمن ہیں اور ان کے ساتھ ہماری لڑائی ہے، لیکن پاکستان کے سیاسی منظرنامے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ خاص طور پہ یہ جو ابھی سزا سنائی گئی اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ ٹیمپریچر ایک دفعہ پھر بڑھا، لیکن وہ بات کہ بانی پی ٹی آئی مسکرا رہے تھے، اور اس کے بعد جو ایک نیا بیانیہ دیا گیا کہ اس طرح کی سزائیں کوئی فرق نہیں پڑتی ہیں. اور ادھر سے آپ نے دیکھا کہ بانی پی ٹی آئی کے بیٹے بھی متحرک ہیں، وہ بھی انٹرنیشنل میڈیا کو انٹرویوز دے رہے ہیں. تو اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ کوئی چینج آئے گا؟ سیاسی منظرنامہ بھی ہمارا اس طرح مستحکم ہوگا 2022 کے بعد جو گراوٹ آئی ہے؟ اللہ کرے 2025 تو عدم استحکام کا سال تھا، اللہ کرے 2026 جو ہے وہ کوئی استحکام کے آثار اس میں نمودار ہونا شروع ہو جائیں. جو آپ نے بات کی سزا کی، تو دیکھیں اب کتنی سزائیں ہو چکی ہیں، سزاؤں کا سیزن چل رہا ہے.
اس میں اب یہ نا بےمانی ہو گئی ہے. جو بندہ اندر ہے اس کو آپ سزائیں اور بھی دیتے وہ اس کو کیا فرق پڑتا ہے, وہ اس کو تو یہ سمجھ آ رہی ہے کہ جب یہ سیزن ختم ہوگا تو پھر میری باری آئے گی. ہمارے وزیر اطلاعات نے تو بڑی بات کر دی کہ 17 سال کی سزا کے بعد 14 سال کی شروع ہوگی, تو ابھی تو یہ ایک سزا ابھی شروع نہیں ہوئی اور دوسری سزا کا ساتھ ہی الارم انہوں نے کر دیا. یہ دیکھیں میری بات سنیں, ہمارے سامنے جو ہے نا زرداری صاحب کی مثال بھی موجود ہے, میاں نواز شریف صاحب کی مثال بھی موجود ہے, اور بے شمار ڈھیروں مثالیں ہیں کہ جنہیں جو ایک دفعہ تو ایسے میں میاں صاحب آپ اور میں کئی دفعہ ہیڈ لائن لگا چکے ہیں 10 سال سزا کی. جنوں میں ہی جو ہے نا وہ ساری عمروں کی گزر جائے گی, لیکن جب منظر نامہ چینج ہوا تو سارا کچھ جو ہے وہ بھی مٹ گیا اور وہ سارے لوگ باہر آ گئے. تو یہ بھی اسی طرح یہ سمجھ رہے ہیں کہ لوگ یہ فکر کر رہے ہیں کہ یہ چونکہ ابھی وقت ان پر کڑا آیا ہوا ہے کہ دال نہیں کہیں گل رہی, تو شاید ابھی جو جتنی بھی آپ سزائیں دیتے جائیں گے کل کو اگر منظر نامہ چینج ہوتا ہے تو یہ بھی ساری چینج ہو جائیں گی. بہرحال یہ اپنی جگہ پر ہے, لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کا کاروبار نہیں چل رہا. پاکستان میں جب تک پولیٹیکلی اسٹیبلٹی نہیں آئے گی اس وقت تک معاملہ جو ہے وہ آگے نہیں بڑھ رہے. لیکن ایک اچھی بات جو مجھے پازیٹیو نظر آ رہی ہے وہ حکومتی حلقوں میں بھی مذاکرات کی ضرورت کو محسوس کیا جا رہا ہے, اور اس کا جو ہے وہ آپشن بھی ہے. 2 روزہ بھی مشاورتی, اور میاں صاحب شاید اس سے فائدہ حکومتی حلقوں کو بھی پہنچے اور مزید مستحکم ملے ان کو. بہت شکریہ میاں صاحب, آپ نے اپنا قیمتی ٹائم دیا, اسی حوالے سے مزید بھی آپ کو انشاءاللہ